بسم الله الرحمن الرحيم. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما ترك من بعد وصية يوصين بها أو دين ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار وصية من الله والله عليم حليم تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين نساؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما صدق الله مولانا العظيم میرے بھائیوں اور عزیزوں میری بہنوں اور بچیوں میں نے اس وقت سورہ نساء کا دوسرا رکوع یعنی گیارہویں آیت آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اس میں جو کوئی فرمایا گیا ہے اس کو ایک ترتیب کے ساتھ میں آپ کے سامنے ذکر کرتا سب سے پہلے اس کا آپ ترجمہ سماعت فرمائیے فرمایا اللہ تعالیٰ تمہاری اولاد کے بارے میں تمہیں حکم دیتا ہے کہ لڑکے کا حصہ دو لڑکیوں کے حصے کے برابر ہے اگر لڑکیاں دو سے زائد ہیں تو ان کے لیے لڑکے کا دو تو ان کے لیے ترکے کا دو تہائی ہے اور اگر ایک ہے تو اس کے لیے نصف ہے اور میت کے ماں باپ کے لیے ان میں سے ہر ایک کے لیے اس کا چھٹا حصہ ہے جو مورث نے چھوڑا اور اگر میت کے اولاد ہو اور اگر اس کی اولاد نہ ہو اور اس کے وارث ماں باپ ہی اس کی ماں کا حصہ ایک تہائی اور اس کے بھائی بہنیں ہوں
تو اس کی ماں کے لیے چھٹا حصہ ہے۔ یہ حصے اس وصیت کی تکمیل یا ادائے قرض کے بعد ہیں جو وہ کر جاتا ہے۔ تم اپنے باپوں اور بیٹوں سے کے متعلق یہ نہیں جان سکتے کہ تمہارے لیے سب سے زیادہ نفع دینے والا کون ہوگا، یہ اللہ کا ٹھہرایا ہوا فریضہ ہے، بے شک اللہ ہی علم اور حکمت والا۔ ہم ایک ترتیب سے آپ کے سامنے ان باتوں کا ذکر کرتا ہوں جیسا آیت کریمہ میں فرمائی گئی۔ سب سے پہلا جو لفظ ہے وہ ہے یوصیکم اللہ فی اولادکم، کہ اللہ تعالیٰ تمہیں وصیت کرتا ہے۔ حالانکہ ہم جانتے ہیں کہ وصیت کا لفظ عام طور پر قریب المرگ آدمی کی کہی ہوئی بات پر بولا جاتا ہے، جو آدمی مرتے ہوئے آخری وقت میں اپنی اولاد کو یا اپنے متعلقین کو کوئی نصیحتیں کرتا ہے تو عام طور پر ان کو وصیت سے تعبیر کیا جاتا ہے، کرنے والا وصی کہلاتا ہے۔ یہاں ظاہر ہے کہ اس معنی میں یہ لفظ استعمال نہیں ہوا، اگرچہ عربی زبان میں اس معنی میں بھی یہ لفظ استعمال ہوتا ہے لیکن زیادہ تر نہیں، لیکن یہاں جس معنی میں استعمال ہوا ہے یا قرآن کریم میں عام طور پر استعمال ہوتا ہے یا عربی زبان میں بھی اس کا استعمال ہے، وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں حکم دیتا ہے، تو یہاں حکم دینے کے معنی میں ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ وصیت کا جہاں تک معنوی تعلق ہے یہ ایک بہت کثیر الاطلاف لفظ ہے۔ ایک تو یہ کہ وصیت کرنے والا یہ تاثر دیتا ہے یا اسے یہ تاثر ملنا چاہیے، چاہے وہ اللہ ہی وصیت کرے، کہ اس میں جو باتیں کہی جا رہی ہیں وہ بہت ہی اہم ہیں اور سننے والوں کو پورے دل جمی کے ساتھ ان باتوں کو دھیان دینا چاہیے، اور دوسری بات کہنے والے کے بارے میں یہ سمجھ لینا چاہیے کہ وہ انتہائی ہمدرد اور غم گسار اور مہربان شخصیت کا مالک ہے، اور وہ اپنے پیچھے جن کو کچھ کہنا چاہتا ہے یا جن کو کچھ نصیحتیں کر رہا ہے وہ ظاہر ہے کہ بے حد اہمیت کی بھی حامل ہیں، اور اس کی شخصیت کی وجہ سے ان میں اور زیادہ اہمیت پیدا ہو جاتی ہے۔ اب ظاہر ہے کہ یہ اس طرح کا کوئی لفظ کسی دوسری زبان میں نہیں ہے جس میں یہ سارے معنی سموئے جا سکتے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے یہ لفظ استعمال کیا ہے، تو ایک تو یہ کہ اپنی ہمدردی اور غم گساری کی طرف اشارہ فرمایا گیا ہے، اور دوسرا اس میں جن باتوں کا حکم دیا گیا ہے ان کی قانونی حیثیت ہی نہیں بلکہ معاشرتی حیثیت بھی، معاشی حیثیت بھی، اور ہم پر اثر انداز ہونے کی وجہ سے اس کی اخلاقی حیثیت کا بھی ذکر کیا گیا ہے کہ اگر تم اس کو قبول نہیں کرو گے تو بطور امت مسلمہ کے تم بہت نقصان اٹھاؤ، اور اگر اس پر عمل جاری رکھو گے تو یہ تمہاری زندگی اور آخرت کی صرف اصلاح کے لیے نہیں بلکہ فوز و فلاح کے لیے ضمانت دینے والی چیز ہے۔ اب اس وصیت میں کیا کچھ فرمایا گیا، اس میں سب سے پہلی بات جو فرمائی گئی ہے وہ بچوں کی وصیت کے بارے میں ہے کہ یوصیکم اللہ فی اولادکم، اللہ تعالیٰ تمہیں تمہاری اولاد کے بارے میں نصیحت کرتا ہے، وصیت کرتا ہے، اور اس میں جو تعبیر اختیار کی گئی ہے وہ یہ ہے للذکر مثل حظ الانثیین، کہ مذکر کے لیے کہ لڑکے کا یہ حصہ ہے وہ دو لڑکیوں کے حصے کے برابر ہے۔ اس میں یہ نہیں فرمایا گیا کہ لڑکے کا حصہ دو گنا ہے، یعنی اس سے دو گنا ہے جتنا لڑکی کا حصہ ہے، اس ایک لڑکا بہرحال حصے کے اعتبار سے ایک برتر حیثیت کا مالک ہے، اس لیے اس کا ذکر پہلے ہونا چاہیے، لیکن یہاں جو ذکر کیا گیا ہے یعنی تعبیر کے اعتبار سے وہ یہ کہ لڑکیوں کے حصے کا ذکر پہلے کیا گیا ہے اور لڑکے کا حصے کا ذکر بعد میں کیا گیا، یعنی یہ نہیں فرمایا گیا کہ لڑکی کا یعنی لڑکے کا حصہ دو گنا ہے اور اس کے بعد ایک گنا لڑکی کا حصہ ہے، بلکہ فرمایا گیا کہ جتنا حصہ لڑکی کا ہے اس سے دو گنا مرد لڑکے کا ہے۔ اس کا اصل میں اس اسلوب کے اختیار کرنے کی شاید وجہ یہ ہے، حقیقت اللہ بہتر جانتا ہے، کہ چونکہ اس وقت عام تغافل پایا جاتا تھا عورتوں کے بارے میں کہ عورت کو یہ سمجھا جاتا تھا کہ یہ اس قابل نہیں ہے کہ اس کو میراث میں حصہ دیا جائے اپنی کمزوری کی وجہ سے اور اپنی صرف نازک ہونے کے اعتبار سے اور اپنے غیر مؤثر ہونے کے اعتبار سے، اور جس طرح سے اور پھر یہ کہ اس کی خاص عزت و احترام نہیں تھا اس حرم معاشرے میں، اس وجہ سے بھی اس کو اس قابل نہیں سمجھا جاتا تھا، تاکہ نابالغ اولاد کو بھی اس قابل نہیں سمجھا جاتا تھا۔ تو یہاں چونکہ ضمانت دی جا رہی ہے اس بات کی کہ اسلام کے آ جانے کے بعد جس طرح کسی بھی کمزور طبقے کے حقوق کا اجرا نہیں روکا جا سکتا اور اس کے ساتھ زیادتی نہیں ہو سکتی، اسی طرح آج کے بعد یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ اگر لوگ واقعتاً اللہ کے احکام کی تعمیل کریں تو پھر ان سے یہ بات بہت بعید ہے کہ وہ کبھی اپنی میراث میں لڑکیوں کو حصہ نہ دیں اور صرف لڑکوں کو اپنا حصہ دار بنائیں۔ اس تعبیر سے گویا اس کی اہمیت کا اندازہ ہے، تو اس سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ لڑکے کے حصہ یعنی لڑکی کا جتنا حصہ رکھا گیا ہے، فرض کریں کہ اور لڑکی کو ایک لاکھ ملتا ہے اپنے باپ کی یا اپنے ماں کی وراثت سے، تو اس کے بھائی کو دو لاکھ ملے گا، یعنی اس کا حصہ دگنا۔ فَإِن كُنَّ نِسَاءً فَوْقَ اثْنَتَيْنِ فَلَهُنَّ ثُلُثَا مَا تَرَكَ، کہا اگر یہ لڑکیاں ایک نہیں بلکہ ایک سے زیادہ ہیں، دو ہیں یا دو سے زیادہ، یہاں جو الفاظ ہیں وہ تو ہیں فَإِن كُنَّ نِسَاءً
اگر یہ لڑکیاں دو سے زائد ہیں، کیونکہ نساء جمع کا لفظ ہے اور اس کا اطلاق تین عدد تین کے عدد پر ہوتا ہے، یعنی یہاں سے شروع ہوتا ہے، پھر وہ سب اس سے زیادہ جتنے بھی اعداد ہوں اس پر ظاہر جمع کا اطلاق ہوگا. اس کا مطلب، اس کا معنی یہ ہوگا کہ اگر لڑکیاں تین ہیں یا تین سے زیادہ ہیں تو پھر تو فوق اثنتین، یعنی دو سے زیادہ ہوں بارہ لڑکیاں، فإن تو فلاہن ثلث ما ترک، تو ان کے لیے جو وصیت ہے وہ یہ ہے اور ان کا جو حصہ ہے وہ یہ ہے کہ جو کچھ جانے والا دنیا سے ان کے لیے چھوڑ کے جا رہا ہے اس کا دو ثلث ان کو ملے گا، بشرطے کہ کوئی اور اولاد نہ ہو. یعنی اگر مذکر نہ ہو، صرف یہی اولاد ہے، دو ہی لڑکیاں ہیں یا تین، دو نہیں بلکہ کہنا چاہیے دو سے زیادہ، یہ تو تعبیر ہے قرآن کریم کی، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد نے اس تعبیر کی وضاحت فرمائی. وہ واقعہ ہے جو حدیث میں آتا ہے کہ ثابت بن قیس انتقال کر گئے تو حضرت جابر کہتے ہیں کہ ہم اسباب کے علاقے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گئے تو وہاں ایک خاتون سے ملاقات ہوئی، وہ دو لڑکیوں کو لے کے آئی اور انہوں نے کہا حضور یہ دونوں بیٹیاں ہیں ثابت بن قیس کی جو جنگ احد میں آپ کے ساتھ شہید ہو گئے، اور وہ دو لڑکیاں تھیں، دو بیٹیاں تھیں ان کی. تو کہا ان کے چچا نے آ کر سارے ترکے پر قبضہ کر لیا ہے. اب سوال یہ ہے کہ ساری دولت تو ان کے چچا لے گئے، ان کے پاس کچھ نہیں بچا، تو اب ان کا کون رشتہ لے گا؟ اس لیے کہ اس کی وراثت کی وجہ سے تو لوگ رشتے کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں، لیکن جب ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا تو ظاہر ہے کہ میں ان کا کیسے انتظام کر سکوں گی. تو حضور نے کہا کہ تم انتظار کرو، اللہ تعالیٰ اس کے بارے میں کوئی حکم جاری فرمائیں گے. چنانچہ اس کے بعد ان آیات کا نزول ہوا. اس میں حضور نے فرمایا کہ اس کا مطلب یہ ہے، ہاں آپ نے فرمایا جب یہ آیتیں نازل ہوئیں تو آپ نے فرمایا کہ تم کہ ثابت کی بیوہ کو بھی بلاؤ اور اس کی بیٹیوں کو بھی، اور اس کے بھائی کو، ثابت کے بھائی کو بلاؤ جس نے سارا ان کا حصہ لے لیا ہے. چنانچہ جب وہ آئے تو آپ نے فرمایا کہ یہ دو بیٹیاں چونکہ ان کی نرینہ اولاد کوئی نہیں تھی اس لیے ان کو دو تہائی ملے گا اور آٹھواں حصہ ان کی والدہ کو ملے گا، اور کہا جو باقی بچے گا تو ثابت کے بھائی سے کہا کہ آپ اس کو لے سکتے ہیں، یعنی وہ آپ کا حصہ. تو اس سے معلوم ہوا کہ لڑکیاں چاہے دو ہوں یا دو سے تین، ان کو بہرحال دو تہائی حصہ ملے گا، یہ ان کی میراث ہے. وہ ان کا عنت واحد فلاح نصف، اور اگر لڑکی ایک ہی ہو، اس کی اور کوئی بہن نہیں ہے، اور بھائی تو ظاہر ہے ہی نہیں کیونکہ نرینہ اولاد کی موجودگی میں تو یہ وراثت ان کے لیے نہیں ہے، تو پھر اس کو نصف حصہ ملے گا، چاہے اس کے باپ کی میراث ہو چاہے اس کی ماں کی میراث، اس میں اس کے لیے نصف حصہ. اس کے بعد فرمایا ولی اب اوہ نکل واحد منہم السدس مما ترک ان کان لہ ولد. اب اللہ تعالیٰ ذکر فرما رہے ہیں والدین کے حصے کے بارے میں. اسی کے سب سے پہلے میراث میں جس کا حصہ طے ہونا چاہیے وہ ظاہر ہے کہ مرنے والے کی اولاد، اس وقت خاندان کا جو بڑا حصہ ہے وہ ہے والدین، پھر ان کا حصہ ہونا، ان کے حصے کا فیصلہ ہونا چاہیے. اس لیے فرمایا کہ جہاں تک ان کے والدین کا تعلق ہے، اگر مرنے والے کی اور اولاد بھی ہے، یعنی اگر تو ہے اور اولاد ہے تو پھر تو ان کو چھٹا حصہ ملے گا، لیکن اگر یہ ہے کہ ان کی اور اولاد نہ ہو اور وارث بھی صرف ماں باپ ہی ہوں تو پھر فرمایا گیا کہ ان کو ایک تہائی، ماں کو ایک تہائی ملے گا اور باپ کو دو تہائی ملے گا، بشرطے کہ اس کے ساتھ دوسرا کو وارث نہ ہو یا ان کے نچلے درجے کے وارث ہو. یعنی اگر اس کے کوئی بھائی بہنیں نہیں ہیں تو پھر تو ان کو دو تہائی، ماں کو ایک تہائی ملے گا اور باپ کو دو تہائی مل جائے گا، اور اگر اس کی ماں کو، یعنی مرنے والے کی کوئی اور بھائی بہنیں بھی ہیں تو اس کی ماں کے لیے چھٹا، وہ تیسرا حصہ کم ہو کر اب چھٹا حصہ رہ جائے گا، اور یہ حصے اس وصیت کی تعلق تکمیل یا اس ادائے قرض کے بعد ہیں جو وہ کر جاتا. یعنی یہ تقریباً تین جگہ اس کا ذکر آیا ہے اور تینوں جگہ میں آگے چل کے اس کا ذکر کروں گا کہ اس کی وجہ کیا ہے کہ بار بار اس پر زور کیوں دیا جاتا ہے. تو یہاں دیکھیے سب سے پہلے تو لڑکے اور لڑکی کی، یعنی پہلے بیٹوں اور بیٹیوں کی وصیت کا ذکر آیا، اور اس کے بعد ذکر آیا والدین کا، اور والدین کے بارے فرمایا اگر ان کی اولاد ہے تو چھٹا حصہ ملے گا، لیکن اگر ان کی اولاد نہیں ہے اور وارث صرف ماں باپ ہی ہیں تو پھر ماں کو تیسرا حصہ ملے گا اور دو تہائی باپ کو مل جائے گا، لیکن اگر دنیا سے جانے والے شخص کے بہن بھائی بھی ہیں تو پھر ماں کو کا حصہ تیسرا کم ہو کر چھٹا حصہ مل جائے گا، اور اس کو حجب نقصان کہتے ہیں ہماری میراث کی زبان میں. لیکن یہ اس کے وقت ہوگا جب کہ اس سے پہلے وصیت پر عمل ہو جائے اور اس سے پہلے جو اس کا قرض اس کے ذمے ہے تو اس کی ادائیگی ہو جائے. یہ جو اس کی تاکید فرمائی گئی ہے اس کی وجہ اصل میں یہ ہے. اچھا پھر یہ بھی ہے کہ اس میں دیکھیے تینوں جگہوں میں جو ترتیب رکھی گئی اس میں وصیت کا ذکر من بعد وصیت یوصی بہا او دین، اس میں وصیت کا ذکر پہلے ہے
اور دین کا ذکر یعنی قرض کا ذکر بعد میں. یا ان دنیا سے جانے والا شخص جو وصیت کر جاتا ہے کہ میرے اور وہ ظاہر ایک تہائی میں وصیت کر سکتا ہے, تو ایک تہائی میں جو وصیت کر جائے گا تو اب ظاہر اس پر عمل ہونا چاہیے. اسی طرح اس کو جو قرض چھوڑ جائے گا اس کے ذمہ اگر کوئی قرض ہے کسی کا, اس نے کوئی دینا ہے تو اس کو ادا کیا جائے گا. یہاں اگرچہ قرض کا ذکر بعد میں ہے وصیت کا پہلے, لیکن عملی طور پر جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے یہ بات ثابت ہے اور حضور نے اس بات کی تاکید فرمائی ہے اور اس کی وصیت میں تقریباً سارے مفسرین نے لکھا بھی ہے, وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے قرض کی ادائیگی کی جائے گی. لیکن اور اگر فرض کریں کہ قرض ہی سے ساری میراث ختم ہو جاتی ہے تو تمام وارث اس محروم رہیں گے, لیکن قرض کی ادائیگی سب سے پہلے ضروری ہے. اور اگر ظاہر وصیت میں ہر چیز کی گنجائش موجود ہے تو پھر سب سے پہلے قرض ادا کیا جائے گا, اس کے بعد اس نے جو وصیت کی ہے اس کو پورا کیا جائے گا, اور اس کے بعد پھر ہر ایک کو حصے کے مطابق حصہ دیا جائے گا. اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلے تو ذکر کیا گیا ہے اولاد کا, اس کے بعد ماں باپ کا, اور پھر اس کے بعد باقی بھائی بہنوں کا, پھر باقی رشتہ داروں کا. اس سے آدمی کو یہ خیال گزرتا ہے کہ دیکھیے ہونا یہ چاہیے وصیت میراث میں کہ جس آدمی کی ضرورت زیادہ ہو پہلے تاکید کے ساتھ اس کی ادائیگی کا حکم دیا جائے, اور اگر اس سے بچ جائے تو پھر باقیوں کو حصہ ملے, ورنہ دوسرے اگر محروم ہوتے ہیں تو رہ جائے تو کوئی حرج نہیں, لیکن ضرورت مند کی ضرورت پوری ہونی چاہیے. قرآن کریم نے اس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ دیکھو اللہ کا قانون اس بنیاد پر نہیں ہے کہ ضرورت کس کی زیادہ اور کس کی کم, بلکہ اس کی بنیاد یہ ہے کہ مرنے والے کے قریب کون ہے اور دور کون ہے. جو زیادہ قریب ہے وہ ظاہر وصیت میں کسی نہ کسی حصے کا حق رکھتا ہے, اور جو اس بہت دور کا ہے وہ ظاہر اس کا حق نہیں. رہی یہ بات کہ ضرورتیں چونکہ بدلتی رہتی ہیں, آج کا امیر کل کا فقیر ہے اور آج کا فقیر کل کا امیر بھی ہو سکتا ہے, اس کی ضرورتوں کے مطابق اگر قوانین بدلیں گے پھر تو قانون میں ہمیں آئندہ تبدیلی کرنی پڑے گی. اور یہ ایک مستقل قانون ہے وصیت کا, میراث کا, جو اللہ تعالیٰ نے یہاں دیا, اور اس لیے اس کو فرض قرار دیا اور کہا گیا کہ یہ اللہ کے علم کا ایک نتیجہ ہے, تم اگر اس میں اپنی مرضی کرنے کی کوشش کرو گے تو تم گویا اللہ کے علم سے اور اس کی حکمت سے محروم رہ جاؤ گے. اس کے بعد ارشاد فرمایا وَلَكُمْ نِصْفُ مَا تَرَكَ أَزْوَاجُكُمْ إِن لَّمْ يَكُن لَّهُنَّ وَلَدٌ فَإِن كَانَ لَهُنَّ وَلَدٌ فَلَكُمُ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْنَ مِن بَعْدِ وَصِيَّةٍ يُوصِينَ بِهَا أَوْ دَيْنٍ وَلَهُنَّ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْتُمْ إِن لَّمْ يَكُن لَّكُمْ وَلَدٌ فَإِن كَانَ لَكُمْ وَلَدٌ فَلَهُنَّ الثُّمُنُ مِمَّا تَرَكْتُمْ مِن بَعْدِ وَصِيَّةٍ تُوصُونَ بِهَا أَوْ دَيْنٍ. اس کا ترجمہ سماعت فرمائیے, اور تمہارے لیے اس ترکہ کا نصف ہے جو تمہاری بیویاں چھوڑ دیں اگر ان کی اولاد نہیں ہے, اور اگر ان کی اولاد ہے تو ان کے ترکہ میں سے تمہارے لیے چوتھائی ہے بعد اس وصیت کی تعمیر اور ادائے قرض کے جو وہ کر جائیں, اور ان کے لیے چوتھائی ہے تمہارے ترکہ کا اگر تمہاری اولاد نہیں ہے, اور اگر تمہارے اولاد ہے تو ان کے لیے آٹھواں حصہ ہے تمہارے ترکہ کا اس وصیت کی تعمیر اور ادائے قرض کے بعد جو تم کر جاؤ. اس میں دیکھیے میاں بیوی کی یعنی زوجین کی وراثت کا ذکر فرمایا گیا ہے, اس لیے کہ انسانی زندگی میں جو رشتے سب سے زیادہ اہمیت کے حامل ہیں وہ چار ہی ہیں جسے خاندان بنتا ہے, یعنی قرابت داری جس پر بیس کرتی ہے وہ چار رشتے ہیں. یہ گویا چار ان کے ستون کہنے چاہیے, جن میں پہلے والدین ہیں, اس کے بعد اولاد ہے, پھر میاں بیوی ہیں. اس سے پہلے اولاد کا ذکر ہو چکا, والدین کا بھی ذکر ہو چکا, اب وصیت کا ذکر کیا جا رہا ہے میاں بیوی کا, اور اس میں سب سے پہلے شوہر کی وراثت, یعنی اگر سب سے پہلے انتقال کر گئی ہے بیوی تو اس کے شوہر کو کیا ملے گا, اس کا سب سے پہلے ذکر کیا گیا ہے, اور بیوی کی وراثت کا ذکر اس کے بعد. حالانکہ اس سے پہلے آپ نے دیکھا ہے کہ لڑکی کی وراثت کا ذکر پہلے کیا گیا ہے اور اس کی اہمیت ظاہر کی گئی ہے, تو یہاں بالکل اس کے برعکس ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے مفسرین نے لکھا ہے کہ فرض کریں کہ اگر کوئی خاتون اپنے میکے گئی اور وہاں بیمار ہوئی, اس کا انتقال ہو گیا, اب اس کے جو میکے ہیں یعنی اس کے والدین, یہ ان کا داماد جب ان کے یہاں اس کی زندگی میں جاتا تھا تو وہ بالکل اس کے ساتھ اس طرح سلوک کرتے جیسے اپنا کوئی حقیقی بیٹا آیا, لیکن جب خاتون خانہ مر جائیں گی اور بیوی اس کی یعنی مر گئی, ان کی بیٹی مر گئی, اب وہ اس داماد کو داماد کی حیثیت سے نہیں دیکھیں گے بلکہ اس کو ایک اجنبی کی حیثیت سے دیکھیں گے. اور جب ان کو یہ معلوم ہو جائے گا کہ ہمارے مرنے والی لڑکی کا ایک اچھا خاصا حصہ ترکے کا وہ اس کو ملنے والا اور اس کا اللہ نے حکم دیا ہے, تو وہ ان کو بڑی فکر مندی ہوگی اس بات کی, اور وہ اس کو بڑی ٹیڑھی نظروں سے دیکھیں گے اور اس کو ناپسند کریں گے. چنانچہ اس ناپسندیدگی جو دل میں پیدا ہوتی ہے اور فطری چیز ہے, اس کو روکنے کے لیے اور اس کی اہمیت کو ظاہر کرنے کے لیے پہلے شوہر کی وراثت کا ذکر کیا گیا, تاکہ اس کے والدین کو فکر مندی ہو
کہ ہماری بیٹی یہ جو ہمارے یہاں مر گئی وہ ہمیں صدمہ تو پہنچا ہے، لیکن اس میں کوئی شبہ نہیں کہ دونوں ہی ایک دوسرے کے وارث ہیں. اگر اس کا شوہر مر جاتا پہلے تو میں ہماری بیٹی وارث ہوتی، اب ہماری بیٹی مر گئی ہے تو یقین اس کا شوہر اس کا وارث ہے کیونکہ ان کی اولاد نہیں ہے، اور اگر اولاد ہوتی تو اولاد بھی وارث ہوتی. بس ہم فرض کریں نا وہاں جا کے لڑکی جو مری ہے تو اس نے زیور پہنا ہوا تھا، اب اس کے ماں باپ اگر وہ دیندار نہیں ہیں اور ان کو اللہ کا خوف کم ہے تو وہ یقیناً یہ کوشش کریں گے کہ ہم اپنی لڑکی کا اگر زیور چھپا سکتے ہیں چھپا لیں تاکہ ان کے علم میں نہ آئے اور وہ اس کے حصے کا مطالبہ نہ کر سکے. اس لیے سب سے پہلے اس کا ذکر فرمایا اور یہ کہا کہ ولکم نصف ما ترک ازواجکم ان لم یکن لہن ولد، تمہارے لیے ترکے کا نصف ہے جو کوئی تمہاری ازواج نے تمہاری بیویوں نے چھوڑا اگر ان کی اولاد نہ ہو. اگر اولاد نہیں ہوگی تو تمہیں نصف ملے گا، اور اگر ان کی اولاد ہے تو پھر تمہیں ربع یعنی چوتھا حصہ ملے گا. لیکن یہ ذہن میں رہنا چاہیے کہ یہ جو کہا گیا کہ اگر ان کی اولاد نہ ہو، تو اولاد نہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ چاہے وہ اولاد ان کی حقیقی ہو یعنی مرنے والے کی اپنی حقیقی اولاد ہو، اور چاہے وہ اولاد اس کے پہلے شوہر کی ہو جو اس سے پہلے مر گیا یا اس نے طلاق لی اور پھر اس کے بعد دوسرے شوہر سے نکاح کیا. تو نکاح اولاد سے مرایہ کہ اولاد کیسی بھی ہو چاہے پہلے سے یا موجودہ سے، اس کا بہرحال لحاظ کیا جائے گا. اگر اولاد نہیں ہوگی تو اس کو نصف حصہ ملے گا، اولاد ہوگی تو اس کو چوتھا حصہ ملے گا. لیکن اس میں بھی سال سے یہ فرمایا کہ یہ وصیت کے پورا کرنے اور قرض کی ادائیگی کے بعد اصل میں احکام میراث پر عمل ہوگا، اس سے پہلے نہیں. یعنی اس میں صرف یہ بتایا جا رہا ہے کہ شوہر کو کیا حصہ ملے گا، وہ میں نے عرض کر دی. لیکن اگر بیوی کا انتقال ہو گیا، کہا وَلَهُنَّ الرُّبُعُ مِمَّا تَرَكْتُمْ إِن لَّمْ يَكُن لَّكُمْ وَلَدٌ، کہ اگر شوہر فوت ہو گیا اب اس کو سوال ہے اس کی بیوی کی میرا اس کی بیوی کو حصہ ملنے کا، تو کہا اس کو ایک چوتھائی حصہ ملے گا اگر ان کی اولاد نہیں ہوگی. تو اگر اولاد چاہے اس شوہر کی ہو یا پچھلے شوہر کی، یعنی اولاد جن کو بھی اولاد کہا جاتا ہے، وہ اولاد اگر نہیں ہوگی تو پھر تو اس کو چوتھا حصہ ملے گا. لیکن اگر اولاد ہوگی فَإِن كَانَ لَكُمْ وَلَدٌ، اگر تمہاری اولاد ہے تو پھر فَلَهُنَّ الثُّمُنُ مِمَّا تَرَكْتُم مِّن بَعْدِ وَصِيَّةٍ تُوصُونَ بِهَا أَوْ دَيْنٍ، کہ پھر وصیت کے پورا ہونے اور ادائے فرض کے بعد اب تمہیں اس کا آٹھواں حصہ ملے گا. یعنی شوہر کو چوتھا حصہ ملتا ہے اگر اولاد ہے، اس کو آٹھواں حصہ ملے گا. اگر اولاد نہیں ہے تو شوہر کو نصف ملتا ہے، اس کو چوتھا حصہ ملتا ہے. یہ دونوں میں فرق ہے. اور مزید فرمایا، ہاں ایک بات جو میں کہنا چاہتا تھا وہ یہ کہ شوہر کے مرنے کے بعد ظاہر ہے کہ اس کی بیوی اس کی وارث ہے تو وہ اس کا حصہ پائے گی، اور اس کی تفصیل آپ نے سن لی. لیکن اگر فرض کریں کہ اس نے اپنا مہر اس کو معاف نہیں کیا انتقال تک، اور اس نے اس کی کبھی ڈیمانڈ بھی نہیں کی، کبھی اس نے معاف بھی نہیں کی، اور اس کو پتا ہے کہ وہ میرے ذمے ہے، اور مہر جو ہے وہ بالکل اس طرح قرض ہوتا ہے جیسے کہ اسے قرض لیا جائے اور اس کو واپس کرنا ضروری ہے، اس طرح مہر کا ادا کرنا بھی ضروری ہے تا وقت ہے کہ بیوی اس کو خوش دلی سے معاف نہ کر دے. اب جب قرض ادا کیا جائے گا نا، تو قرض سے پہلے اس کی میراث اس کو ملنے سے پہلے اس کا یہ قرض یعنی مہر کو یہ ادا کرنا ضروری، جتنا بھی مہر اس کا مقرر کیا تھا شادی کے وقت، اب چاہے اس کو کئی سال گزر گئے ہوں یا کتنا وقت گزرا ہو، اس کی بحث نہیں ہے. اگر انہیں ادا نہیں کیا شوہر نے، تو شوہر کو اس کو ادا کرنا ہے، اور اس کے ادا نہ کرنے کے نتیجے میں اب جب اس کو ادا کیا جائے گا تو اس کی میراث میں کوئی کمی نہیں آئے گی، یعنی اس کو جو حصہ ملنے والا وہی ملے گا. یہ ایک ایسا قرض ہے کہ جو قرض کی ادائیگی کے وقت میں یہ قرض ادا سب پہلے ادا کرنا ضروری ہے، دوسرے لوگوں کے قرض بعد میں ادا ہوں گے، پہلے اس کا قرض ادا کیا جائے گا، اور اس کے بعد قرض کی ادائیگی کے بعد پھر ظاہر ہے کہ وصیت پر عمل ہوگا. یہ میاں بیوی کی وراثت کا ذکر کرنے کے بعد اب ایک ایسے آدمی کی وراثت کا ذکر کیا جا رہا ہے جس کو ہماری زبان شریعت کی زبان میں کلالہ کہا گیا. کہا گیا وَإِن كَانَ رَجُلٌ يُورَثُ كَلَالَةً أَوْ امْرَأَةٌ وَلَهُ أَخٌ أَوْ أُخْتٌ فَلِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا السُّدُسُ فَإِن كَانُوا أَكْثَرَ مِن ذَلِكَ فَهُمْ شُرَكَاءُ فِي الثُّلُثِ مِن بَعْدِ وَصِيَّةٍ يُوصِي بِهَا أَوْ دَيْنٍ غَيْرَ مُضَارٍّ وَصِيَّةً مِّنَ اللَّهِ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَلِيمٌ. اس کا ترجمہ سنیے. اور اگر وہ مرد جس کی میراث ہے ایسا ہو کہ جس کے نہ اصول ہو نہ فروع، یعنی وہ کلالہ، اور کلالہ کس کو کہتے ہیں؟ جس کے اصول اور فروع نہیں ہوتے، یعنی یہ اصول نہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اس کے ماں باپ فوت ہو چکے ہیں، اور فروع نہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اس کی اولاد بھی نہیں ہے، چاہے اس کی اپنی اولاد اور اس کے حتیٰ کے پوتے دوتے کچھ بھی نہ ہو، یعنی نہ نیچے کوئی ہو نہ اوپر کوئی، اس کو کہتے ہیں کلالہ. کہا اگر وہ مرد جس کی میراث ایسا ہو کہ جس کے نہ اصول ہو نہ فروع، یعنی وہ کلالہ ہو، البتہ اس کا ایک بھائی ہو اور ایک بہن ہو،
تو دونوں میں سے ہر ایک کی چھٹا حصہ ہے، اور اگر یہ لوگ اس سے زائد ہوں تو وہ ایک تہائی میں شریک ہوں گے، بعد وصیت کے جس کی وصیت کر دی جائے یا ادائے قرض کے بعد بغیر کسی کو نقصان پہنچائے۔ یہ حکم اللہ کی طرف سے ہے، اور اللہ بڑا علم والا ہے، بڑا بردبار ہے۔ یہاں دیکھیے کلالہ کی وراثت کا ذکر ہے، اور میں نے عرض کیا ہے کہ عام طور پر تعریفیں تو مختلف کی گئی ہیں، لیکن جو زیادہ قابل قبول تعریف ہے وہ یہی ہے کہ جس کے نہ اصول ہو نہ فروع۔ اب اگر اس کے کوئی اصول اور فروع نہیں ہے تو ظاہر ہے کہ اس کا وارث کون ہوگا؟ البتہ سے قرآن کریم نے یہ فرمایا کہ اس کا ایک بھائی ہو اور یا ایک بہن ہو، تو پھر دونوں میں سے ہر ایک کو سدس ملے گا، یعنی ایسا نہیں ہوگا۔ یہ واحد جگہ ہے کہ پورے احکام میراث میں مرد کو دو حصے ملتے ہیں اور عورت کو ایک حصہ ملتا ہے، لیکن یہ واحد جگہ ہے جس میں دونوں برابر ہوتے ہیں، یعنی بہن اور بھائی، اس میں کوئی تفریق نہیں ہوگی، دونوں کو ایک چھٹا حصہ ملے گا اور دونوں چھٹا حصہ پائیں گے۔ یہ ایسا نہیں ہوگا کہ ایک کو چھٹا حصہ مکمل ملے اور دوسرے اس کا نصف ملے، ایسا نہیں ہوگا۔ لیکن اگر اس کے بھائی بہن ایک نہیں بلکہ زیادہ ہے، تو پھر ارشاد فرمایا گیا ہے کہ اگر یہ لوگ اس سے زیادہ ہوں تو وہ ایک تہائی میں شریک ہوں گے، یعنی اب ان کا چھٹا چھٹا حصہ نہیں بلکہ ان کو اس میراث میں سے، مکمل میراث میں سے تہائی نکالا جائے گا، تیسرا حصہ، اور اس میں یہ دونوں شریک ہوں گے۔ البتہ ہاں، اس میں دونوں شریک ہوں گے، اور اس میں غالباً شرکت اس حوالے سے ہوگی کہ مرد کو دو حصے ملیں گے اور عورت کو ایک حصہ ملے گا۔ البتہ یہ جو ہے، یہ جو بھائی بہن ہیں، یہ بھائی ایک ہو یا زیادہ ہو، ان کے بارے میں یہ حدیث سے اس کی وضاحت ملتی ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اصل میں ماں کی طرف سے بھائی بہن بنتے ہوں، نہ حقیقی ہوں یعنی جن کا ماں باپ دونوں ایک ہوں، اور نہ وہ اس طرح ہوں کہ صرف باپ کے طرف سے تو وہ بھائی بہن بنتے ہوں، لیکن ماں یعنی دودھ شریک بھائی نہیں ہوں، تو پھر ان کو، پھر تو یہ ان کی وصیت، اگر وہ دودھ شریک بھائی ہیں تو پھر ان کی دو یہ بھی وصیت ہے، لیکن اگر وہ حقیقی بھائی ہیں یا باپ کی طرف سے بھائی بہن بنتے ہیں تو پھر ان کی وصیت وہ ہے، وہ یعنی ان کو وہ حصہ ملے گا جس سورہ نساء کی آخری آیت ہے، وہاں جا کر ظاہر ہے اس پر گفتگو ہوگی۔ یہاں تو صرف اس کلالہ کے بارے میں ہے کہ جس کا کوئی حقیقی بہن بھائی نہیں ہے اور نہ اس کا باپ کی طرف سے، البتہ ماں کی طرف سے اس کے بھائی بہن ہیں، تو ان کو ظاہر ہے یہ وصیت ملے گی، یہ حصہ ملے گا جس کا میں نے ذکر کیا۔ اس میں ایک چیز کا اضافہ ہے، وہ ہے غیر مزار، لیکن وہ اضافہ صرف یہاں ہے، لیکن اس کا تعلق سب سے ہے کہ جو بھی دنیا سے جا رہا ہے، چاہے وہ کلالہ ہو یا غیر کلالہ، اس کو یہ کوشش ہرگز نہیں کرنی چاہیے کہ وہ اپنے کسی وارث کو نقصان پہنچائے۔ مثلا فرض کریں کلالہ ہے یا غیر کلالہ بھی، وہ فرض کریں اگر اپنے ذمے یہ اس کا اعلان کر دے کہ میں فلاں آدمی کا مقروض ہوں، حالانکہ وہ اس کا مقروض نہیں ہے، اور یہ صرف اس لیے کہ اپنے وارثوں کو نقصان پہنچائے، یا وہ یہ کہے کہ فلاں آدمی نے مجھ سے قرض لیا تھا لیکن اس نے مجھے ادا نہیں کیا اور میں اس کو معاف کر چکا، اس طرح کی کوئی بات بھی بنائے جس سے یا جو وارث ہیں ان کے حصے میں کمی آئے، تو یہ اس کی اجازت نہیں ہے، یہ نقصان نہ پہنچائے۔ البتہ اس کی پھر تاکید کی گئی ہے کہ یہ جو اللہ نے حکم دیا ہے اور ایک وصیت کی ہے اللہ کی طرف سے، یعنی اس میں بے حد اہمیت کی حامل چیزیں ہیں، اور اس میں پوری طرح اللہ تعالیٰ کی ہمدردی اور غم گساری تمہیں میسر ہے، اور اس میں ایسے اصول دیے گئے ہیں کہ جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس پر عمل کرنا انسانوں کے لیے بے حد اہمیت کا حامل ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ مسلمانوں نے آج ان حدود کو بری طرح پامال کیا، اس لیے آخر میں باقاعدہ اس کا ذکر بھی کیا گیا ہے، فرمایا تلک حدود اللہ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ۔ یہ اللہ کے ضابطے ہیں، اور جو کوئی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا اللہ اسے داخل کرے گا ایسے باغوں میں جن کے نیچے سے نہریں بہ رہی ہوں گی، وہ ان میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، اور یہ بڑی کامیابی ہے۔ یعنی آپ اندازہ کریں کہ اس کے لیے کتنی بڑی بات فرمائی گئی ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے ایسی ذمہ داریاں اور ایسے احکام تمہیں دیے گئے ہیں، ایسے ضابطے دیے گئے ہیں کہ اگر تم عمل کرو گے تو اس کے بدلے میں اللہ تمہیں جنت عطا فرمائے گا، حتیٰ کہ فوز العظیم تمہارے لیے، تمہارے استقبال کے لیے موجود ہے، کہ تمہیں بہت بڑی کامیابی ملے گی۔ لیکن اگر ایسا ہے وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا وَلَهُ عَذَابٌ مُّهِينٌ۔ اور جو کوئی اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا اور اس کے ضابطوں کے حدود سے باہر نکل جائے گا، وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا، اسے وہ دوزخ کی آگ میں داخل کرے گا، یعنی اللہ تعالیٰ، اور اس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ پڑا رہے گا، وَلَهُ عَذَابٌ مُّهِينٌ، اور اس کے لیے ذلت دینے والا عذاب ہے۔
یعنی یہ عذاب ہے صرف عذاب سزا کر یہ نہیں ہوگا بلکہ ایسا ہوگا کہ جو اس کو ذلیل کر کے رکھ دے گا دوسرے لوگوں کی نگاہوں میں بھی یہ لوگ ذلیل سمجھے جائیں گے۔ اندازہ کریں کہ اس قانون وراثت کے معاملے میں ہم نے دیکھا ہے کہ مختلف حوالوں سے تاکید در تاکید کی گئی، لیکن ہم نے اس میں جو کمی بیشی کرنے کی کوشش کی ہے اور جس طرح ہم نے ان کو نظر انداز کیا ہے اور جو ہم نے مختلف ضوابط بنائے ہیں، اس لیے کہ مرنے والے تو مرتے رہتے ہیں اور جو اس کے وارث ہیں ان کو ظاہر ان کے دلوں پہ جو گزرتی ہے وہ بھی سب جانتے ہیں، اس کے باوجود ہم نے اس میں بہت کچھ بغاوت کا راستہ نکالا، ہم نے انتہائی سرکشی دکھائی ہے۔ مثلا کتنے ایسے گھرانے ہیں جن میں بیٹیوں کو بہنوں کو ان کا حصہ نہیں دیا جاتا، کتنے ایسے گھرانے ہیں کہ انہوں نے مشترکہ خاندانی نظام خود سے وضع کر رکھا ہے اور لیکن اللہ کا دیے ہوئے نظام کو فالو کرنے کو تیار نہیں ہے، کتنے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے لڑکے اور لڑکیوں کو برابر قرار دے رکھا ہے حصوں میں، کتنے ایسے جاگیردار ہیں جو صرف بڑے بیٹے کو جاگیر میں حصہ دیتے ہیں، یعنی اس کو اس کا وارث بناتے ہیں، دوسرے لوگوں کو گزارا رواں تو دے دیا جاتا ہے لیکن ان کو اس کا وارث نہیں بنایا جاتا۔ اب ایک نئی چیز جو بغاوت کے طور پر سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ یہ ماشاء اللہ بعض حکومتوں نے ایک ڈیتھ ٹیکس بھی لگایا ہے، یعنی جو آدمی مرتا ہے اس پر ایک ٹیکس عائد کیا جاتا ہے اور ظاہر ہے اس کی وراثت میں سے ادا کیا جاتا ہے۔ یہ وہ یوں سمجھیے کہ حکومت نے بھی مرنے والے کے وارثوں میں اپنے آپ کو شامل کر لیا، یعنی اللہ تعالیٰ تو شاید بھول گئے تھے اس بات کو کہ وہ اس طرح کا ایک ٹیکس بھی مرنے والے پر لگائے، لیکن لوگوں نے اپنے طور پر اس میں اپنے آپ کو شامل کر لیا۔ یہ جو زیادتیاں ہیں اور اس طرح ہم نے جو سرکشی کا ثبوت دیا ہے، اس سے اگر ہم تائب نہیں ہوتے تو ظاہر ہے پھر جہنم ہمارا انتظار میں ہے، اور اسی طرح ہمارے یہاں جو آسودگی نہیں مل رہی گھروں میں، اور جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ترقیاں بڑھتی جا رہی ہیں، حتیٰ کہ اس کے نتیجے میں وراثت سے جو لوگ محروم کر دیے جاتے ہیں بعض دفعہ ان کے ہاتھ گریبانوں تک بھی پہنچتے ہیں، یہ ساری صورتحال اور زیادہ خراب ہوتی نظر آتی ہے اگر ہم نے ان احکام پر عمل کرنے کا راستہ نہ نکالا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔